Thank you.
Thank you.
سارے موجود تھے انہوں نے سوال مطلب کر دیا جانے جرم کو ان سارے سوالوں میں ان عقائد کا یا ختم نبوت کے بارے میں جو کچھ بیان کیا گیا تو حکومت کے بارے پھر ایک بار بات نہیں جب اٹارنی جنرل صاحب آخر دن 14 دن جیل کرتے ہیں اس جیل میں کیا ہوا تو سب کی کاروائی کا ایکسپائر تو نہیں اور ان کو ہمارا حکم لیکن واپس ہے جو سب فیملی کی کاروائی میں یہ سوال نہیں کیا گیا لیکن اٹارنی جنرل صاحب جب آخری دن بحث کرنے کے لیے اٹھے اور جائے یہ قانون پاس کر دینا چاہیے تو حکومت نے کیا کہا اٹارنی جنرل صاحب نے جب بحث کرنے کے لیے اٹھے تو انہوں نے کہا جناب والا تحریک کے اطفال یہ ہے دین اسلام کے اندر ایسے شخص کی حیثیت یا حقیقت پر بحث کرنا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے پر ایمان نہ رکھتا ہو یہ تو ابھی ایک بات پر ہم نے بحث کرنی تھی اور کیا کیا انہوں نے آئیے پہلے جملہ کی تصدیق کو لیں اسلام کے اندر حیثیت یا حقیقت پر بحث کرنا اگر ایمان کی یہ رائے ہو کہ جو لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ایمان لائے بھائی رکھتے ہیں وہ مسلمان نہیں ہے تو پھر ایسے لوگوں کا اسلام سے کوئی تعلق واسطہ نہیں تحریک بغیر خود اپنے اندر فساد رکھتی ہے ربی جہاں تک تو پیچھے خود ہی مفتی بن گئے انہوں نے کہا کہ وہ تحریک کے لیے اس کو تباہ اس کو رائے کو لے کر بیٹھ گئے اور بیٹھ ہوتے ہیں اور جو فیصلہ آپ نے کیا کہ جو شخص قتل اور غیر مشروط کو جو نبی اور آخری نبی والے پر اتنے نہیں رکھتا وہ مسلمان بن گیا اس حقیقے کے روح سے تو انہوں نے باقی سارے اسلام کو حالت اسلام کو خارج کر دیا کہ وہ جو سارا اسلام کے احمد کا اتنا مسلم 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 اور اسلام ہے آنے کا اتنا مہدی کا آنے کا اتنا جائے کیا جائے سب آج کے حقیقے کا انحراف کیا ہے اس کو اتنا دو اور جب یہ اتنا بات پیس کرنے کا وقت ہے تو بارے سلائی بارے اتنا رکھتی ہونا یہ چاہیے تھا یہ اسپیشل کمیٹی تھی اسپیشل کمیٹی کی رپورٹ کے اوپر بل پیش ہوتا بل پیش ہوتا وہ کمیٹی کو جاتا کمیٹی اس پر غور کرتی اور پھر اگر کوئی رپورٹ ہوتی تو عوام کی رائے کے لیے کچھ کرتی ہے سب یہی کا ایک آدمی سازی کا طریقہ ہے اس کے بعد پچھلے بھی سب پیڑ کا ایک ہوتی وہ نہیں ایک رات بھی ایک آرام بات کرتی کہ وہ اس کو بحث کرنے کا موقع نہیں تو یہ تو نہ قانونی طور پر صحیح ہے نہ فوری طور پر صحیح ہے نہ مقام اخلاقی طور پر صحیح ہے نہ واقعاتی طور پر صحیح ہے کوئی حیثیت ہی نہیں ہے اس کو لے کے بیٹھے ہیں اور اس کو قرآن کے قرآن کو لوگ کیوں کرتی ہے قرآن سے کراتا یہ کہہ رہے تھے کہ اسلام کے اندر ایسے لوگ متعلق ہے اسلام کے اندر کہتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ ایسا سکتی ہے وہ مسلمان نہیں تو ایسا تو کچھ نہیں